انت تعرفي لنا كده وتقولي لنا هذا الامر اذا الاحسن لهم. اسكي بعد ما وقع تاني مشهورة كده اذا عندي بلوح دم عندي ده وقولوا كده بره على ربنا ما جيت كاتب كده كده وفي مرزقة تتعيسي شاكل مختم القرآن دي لما دعمت دلوقتي وجودي وفي من خاص جرب منه في اللقاء يعني بقى بقى في النور الأمر ما عندي في كده ما يوصل له في اليمين في كله ومش مش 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 ممكن القرآن في الغلسة ممكن ما يجي أقول ده صرفة ربولان دي كده لازل خوله ممكن يجي يكرره ممكن يجي ما أقول شاكي ده معنى وإن دي كده لا نوزي دلوعي بطا نوزي وامي كارو من مانتي بيجي صعب مانتي كيس كأسر بنا في الله ونوزي ما هنه خواب بيكا اور تذكره دي بيكا لأن دي بيكا شيء ميرا ایک پروفیسر تھا جو میرے جن میں ہم اچھی سے رہتی ہیں میں اچھی وہ ریسرچ میں نے دیکھا کہ میں کسی جگہ پر ہوں ایک کتا ہے جس کے گلے میں پڑتا ہے اس کی زنجیر کسی نامعلوم قوت نے پکڑی ہے اور کھینچا ہوا اس کو یعنی وہ کسی کے قابو میں ہے اور وہ پھونک پھونک کے اشارہ کر رہا ہے مجھے کہ دیکھو وہاں کچھ ہے کتا پھونک رہا ہے اور جس کی زنجیر کسی کے ہاتھ میں اور وہ کچھ نظر نہیں آتا اس کے بھی کوئی قوت ہے اس کے ہاتھ میں میں جب سامنے گئی تو میں نے دیکھا کہ ایک سرو کا درخت چھوٹا سا لگا ہوا سرسا اور میرا تھیسس کا انگریز پروفیسر بیٹھا ہے اس کی جڑ میں اور مٹی اٹھاتا ہے اور صرف مٹی اٹھاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس جڑ میں کچھ دفن ہے مطلب مجھے یقین ہے کہ وہ دفن ہے مگر جب وہ اٹھاتا ہے مٹی اٹھاتا ہے میں بھی وہاں پہنچ گئی میں وہاں جا کے بیٹھی اور میں نے اس مٹی کو پریس کیسے کیا بس ابھی تھوڑا سا ہی ہٹایا تھا وہ چیز چمکنے لگی جیسے چاند نور چمکنے لگا بس ایسا لگا چاند چمکنا شروع ہو گیا پوری دیر میں بڑی آسانی سے میں نے اس مٹی کو یوں کیا پورا قرآن حکیم اٹھا لیا اور وہ چاند کی طرح چمکنے والا ہے قرآن حکیم سے جس میں دفنانے کی وجہ سے کچھ اس کے پتریاں جو کراوس کی ہوتی ہیں جو اس کی جلد کی ہوتی ہیں باریک باریک وہ نیچے بھی لے گئی تھی میں نے وہ بھی اٹھا لی اور میں نے کہا کہ ارے یہ تو قرآن حکیم کا بہت اعلیٰ نسخہ ہے اور کسی نے غزل کے زمانے میں یہ سوچ کے دبا دیا تھا کہ کہیں تحریف نہ ہو جائے اب وہ میرے مجھ سے کہتا ہے کہ اس کو وہی ہونا چاہیے جہاں پہ اور خزانے دفن ہیں اب دیکھیں بات ایک اور بات وہ جو دعا تھی وہ مصر کی تھی قاہرہ کی علامہ صاحب نے تذکرہ کو قاہرہ میں سبمٹ کیا تھا اب آپ یہ دیکھیں نہیں دیکھیں آپ اچھا میں جب یہاں سے گئی تھی تو میں نے تذکرہ کو میں تو 95 سے عمرے کے بعد آ کے اللہ نے میری عزت ہدایت کی تھی تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع اتنا مشکل ٹاپک ریلیشن تھے کہ میں تو زمانے میں ان پہ گزر گئی میں نے آسان آسان سے راتے مستقیم یہ وہ سمجھا جو نہیں سمجھ آیا ان کو چھوڑا لیکن بیسک سمجھ گیا یہ کہتے ہیں جانے سے پہلے کی بات ہے میں بڑے شوق سے چاہے کر رکھے تذکرہ تو اوپر میں ازمائی کرتی تھی اردو کے زمانے میں اللہ نے سب کی بک سے سیکھی اتنی اچھی نہیں تھی اچھا سنیں پھر میں نے خواب میں دیکھا کہ میں نے وہ قرآن حکیم اٹھا لیا اچھا ہاں اس میں خاص بات یہ تھی اس شخص کو یہ نہیں بتانا تھا کہ یہ اس میں کیا ہے اس شخص سے میں نے کہا یہ ڈبا ہے اور اٹھا لیا ہو اسے نہیں بتایا کہ کیا انگریز کو نہیں بتانا تھا صرف میں نے دیکھا کہ میں مصر میں اور مصر کیا جائے گا پھر وہ میں ایک عرب آیا جیسے کسی کالج کا یا یونیورسٹی کا پرنسپل یا عرب کا سر جگہ ہوا تھا اس کو میں نے وہ قرآن تحفے میں دیا پہلے میرا دل چاہا کہ اسی پتریاں رکھ لوں اپنے گھر یہ نہ دوں اس کو پھر میں نے یہ سوچ کے لیے بھی کہ امانت میں خیالت نہ ہو کہ میرے پاس امانت تھی یہ علم سرایا پھر میں پھر میری آنکھ کھلی میں آنکھ نہیں کھلی پھر منظر چینج ہو گیا پھر میں نے دیکھا میں تو اپنے گھر پہ کسی خالی سے کمرے میں کھڑی ہوں اور گندا کر رہے ہیں کہ جس میں کچھ کتابیں رکھی ہیں کتاب پڑھیے اور میں اس نے مجھے بات نہ کی کہ میں نے کہا یہ دفن کر دیا تھا کسی نے اس نے اب میں وہاں کھڑی ہوئی کہہ رہی ہوں یہ تو دفن نہیں تھا یہ تو یہی پڑا تھا ریت میں غیب سے آواز آئی کوئی رکھ کے بھول گیا تھا پانی پڑتے پڑتے یہ ہار ہو گیا اور وہ آواز بہت دکھی بہت غمگین تھی اب جب میں صبح اٹھی تو اب میں نے بہت سوچا اور میں فوراً اسکول پہ پہنچ گئی یہ کتاب تذکرہ ہے علامہ صاحب نے تو یہ سوچ کے دبا دیا تھا انہیں پاپا نے بتایا تھا کہ اس کو نوبل پرائز کے لیے ٹرانسلیشن کے لیے مانگا گیا تھا علامہ صاحب نے ٹرانسلیشن نہیں کی تھی تو علامہ صاحب نے یہ سوچ کے دبا دیا تھا کہ کہیں تحریر نہ ہو جائے میں نے فورا اس کو آپی تابی اسی وقت میں دی اسی دن کا پیر ہوں اور میں نے کہا یہ کتاب تو پسند نہیں تذکرہ ہے اگرچہ انگریز بھی خرید کے لیے تھے وہ بھی اس میں ریسرچ کر رہے ہیں لیکن ان کے ہاتھ لیتے کے لیے اور جو نور ہوگا وہ مجھے ملا تو یہ وہ آیات کا نور جب مجھے ملا تو میں نے
फौरन ब्रेक को इस तरफ किया था, अब इसे मिट्टी नहीं बनेगी। तो रब के भूल गया था, पानी पड़ते पड़ते ये हाल हो गया। एलिन को तो रब के भूल गया, हाँ लामा साहब से चाहते थे कि मुसलमान इसको जिंदा करें। ये उस वक्त का ख्वाब, फिर मैं आपको एक बात बताऊँ कि बहुत ऐसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने तशरीफ लाए। फिर ऐसा हुआ कि जब मैं यहाँ आई तो मैं हॉस्टल में शाम को अकेली होती थी। 95 की बात है कि पहला सलाम हुजूर सल्लम के रोजा मुबारक का ख्वाब में उस वक्त हुआ। हुजूर सल्लम सलाम का पहला जवाब जिंदगी में उस वक्त दिया, क्योंकि तीन किताबें ही मैं घर से लाई थी दोबारा पढ़ने के लिए, और तीन ही पत्थर की चले हुजूर के रोजा मुबारक के अंदर लिखी थी। बोला कि अल्लाह का वो इल्म है उसी जमाने का होती है। उस वक्त से फिर मुझे अल्लाह ने इसका इतना नूर दिया, इतना नूर दिया। तभी तो मैं आपसे कहती हूँ कि बिना वजह नहीं हुए काम, ये काम मुझसे लिया गया। अगर फिर मैं अपने अपने आप को किसी मुकाम पर नहीं पाती, मैं वो नहीं कर सकी जो लेना चाहा होगा अल्लाह ने या हुजूर सल्लम ने, अल्लाह मुझे माफ कर। लेकिन ये एक सिलसिला था काम का जो इस तरह से चला आ गया। इसको पढ़ने के बाद आयात के नूर को अब जितना अल्लाह ने मुझे दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जो मैंने आपसे डिस्कस भी नहीं किया, उनको समझने के बाद फिर मैंने फैसला किया कि इन बुक्स को किस फॉर्म में होना चाहिए ताकि इजीली मुसलमानों को मिल सके। और सब बस मुझे नहीं पता, मैं तो किसी काबिल में, मतलब मैं किसी काबिल में हूँ, मैं तो अल्लाह ताला में माफ कर मारे तो बड़ी बात है। लेकिन मैंने इसका बैकग्राउंड भी होंगी मेरी तालीमात, और जैसे हज़रत मूसा अलैहि सलाम की 40 साल बाद पापा ने बात बचपन में लाई है, सबको अगर मैं अपना समय का हिदायत देती हूँ तो ठीक, जब अल्लाह ने मुझे हिदायत दी तो 40 साल बन गए, मैं 64 में पैदा हुई, और ठीक 2004 में मुझे ये दोबारा हुई कि इन किताबों को मतलब उठाया गया, और 2005 में मैंने उठाया। बड़ी बातें के बाद वो लड़का तारीफ करता है।